नहमदुका या ज़ल मज्दि वल करम व नुसल्ली अलैका या सय्यिदल अरबि वल अजम व नुसल्लिमु अलैका या हबीबल अफ़ख़म। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फ़ितना। अल्लाहु अकबर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बार दीगर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपके तवस्सुत से एक ऐसे चैनल का, उन्होंने अवामुन्नास तक एक ऐसे मसले को बहम पहुँचाने के लिए मुझे मदऊ किया जिसके बारे में आज मिंबर व महराब से आवाज़ बहुत कम बुलंद होती है जी। हालांकि ये वो टॉपिक है, ये वो मौजू है सहाबा जिसके बारे में ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीद कर पूछा करते थे। सुभान अल्लाह। हमारे मुआशरे में लोग फितना नहीं फितनों का शिकार हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आपने सवाल किया फितना होता क्या है। जी अमूमी तौर पर हमारी ज़ुबानों पर जी। आप मजहबी एतबार से देख लें, सियासी एतबार से देख लें, अवामी मुआशी समाजी किसी भी एतबार से देख लें, फितना अमूमी एक लफ्ज़ है जी और आम लोग फितने को जान नहीं पाते फितना होता क्या है। जी। अगर हम अहले लुगत की तरफ रुजू करें तो अहले लुगत ने इसका जो सादा सा मफ़हूम बयान किया है वो है अल फितनतो मिनल खैर व शर्र फ़ी हालिल इंसान। जी। इंसान जो नेकी और बुराई के दरमियान की कशमकश वाली कैफियत में होता है ना, वो फितना होता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यानी दोनों अतराफ अपने आप को हक पर समझ रहे होते हैं, जानिबैन अपने आप को खैर पर समझ रहे होते हैं, लेकिन उनमें एक हक पर होता है और एक बातल में होता है। फितना नेकी और बुराई के दरमियान की वो कैफियत होती है जिसमें ज़रा सी लग़ज़िश बंदे को बहुत दूर तक ले जाती है। ये सादा सा मफ़हूम है, ये बंदे ने खुद जज करना होता है कि मैं खैर की तरफ हूँ या मैं शर की तरफ हूँ। ये है फितना। अल्लाहु अकबर। लामा साहब, ये फितना आपने उसकी वज़ाहत फरमाई है, क्या कुरान पाक में भी इसका तज़किरा किया गया है? कुरान के अंदर मोर दैन 46 मकामात पर, यानी 46 से ज़्यादा मकामात पर डायरेक्ट फितने के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आगाहियाँ फराहम की हैं। अल्लाहु अकबर। मैंने इब्तिदा में आयत तिलावत की है इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। जी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को मुखातब करके कहा है कि ए ईमान वालो, तुम्हारा माल तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। जी। फितना कैसे है? अब माल, क्या बंदा माल कमाना छोड़ दे तो ज़िंदगी कैसे बसर होगी? क्या बंदा औलाद की तरबियत, औलाद से बंदा बिल्कुल किनारा कश हो जाए? हालांकि शरीयत में ऐसा कोई मामला नहीं है। तो फिर कुरान ने जिस माल और औलाद के फितने की तरफ आगाही दी है, आप अल्लामा इकबाल के उस शेर से बखूबी समझ जाएंगे कि उठे जो गैर के लिए तो शमशीर भी फितना। अल्लाहु अकबर। शमशीर तो क्या, नाराए तकबीर भी फितना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कि माल और औलाद अगर आपको दीन से दूर कर रहे हैं, आपका माल आपकी औलाद अगर आपकी दीन की राह में रुकावट बन रही है तो वो भी आपके लिए फितना ही है। अल्लाहु अकबर। और बहुत सारे मकामात हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इस उम्मत का सबसे नुकसान फितना क्या है? अगर कुरान 46 मकामात पे जी जी वजाहत करता है, शर और जो है नेकी और बुराई के दरमियान बंदा खड़ा है, फितने के अंदर है, उसने अब खुद निकालना रास्ता, उसने हक किस तरफ जाना है, तो जो इस कफ़ियत में है सबसे ज़्यादा नुकसानदेह फितना। मुफस्सिरीन किराम ने फितने के 3 मदारज बयान किए हैं। जी। फितना, आजमाइश। सबसे पहले बंदा फितने में जब मुब्तला होता है तो वो गुमराही की तरफ जाता है, अल्लाहु अकबर, दलाल की तरफ जाता है। अगर तो वो गुमराही से अपने आप को रोक ले तो वो आजमाइश में कामयाब है। अगर वो दलाल से अपने आप को बाज ना रख सके तो फिर वो इसम की तरफ पहुंच जाता है, वो गुनाह में मुब्तला हो जाता है फिर। और फिर अगर वो गुनाह से भी अपने आप को वापस ना ला पाए तो फिर फितना एक ऐसे मुकाम पर पहुंच जाता है कि बंदा फितने से कुफर तक पहुंच जाता है। अल्लाहु अकबर,
اللہ اکبر. فتنے کے 3 مدارج ہیں. آپ نے سوال کیا ہے کہ اس امت کا سب سے بڑا فتنہ کیا ہے. جی. میں ہمارے معاشرے میں دیکھیں, دنیا میں دیکھیں, بہت سارے معاملات خراب ہیں. انسانیت کے خلاف معاملات ہو رہے ہیں, اسلام کے خلاف ہو رہے ہیں, گستاخان رسول, سارا کچھ معاملات چل رہے ہیں. لیکن اللہ کے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ کو جس فتنے سے خبردار کیا ہے وہ عورت کا فتنہ ہے. اللہ اکبر. فرمایا میری امت کے لیے جو سب سے نقصان دہ فتنہ ہے وہ عورت ہے. حالانکہ اللہ کے نبی نے ماں کی حیثیت سے عورت کے قدموں تلے جنت کا بتایا ہے. جی. اچھی بیوی مل جائے, فرمایا جس کو اچھی بیوی مل جائے اس کا گھر دنیا میں جنت ہے. بیٹی کی حیثیت سے فرمایا کہ جو بیٹی کی اچھی پرورش کرے, اس کی اچھی جگہ پہ شادی کر دے, وہ اور میں جنت میں یوں 2 انگلیوں کی طرف فرمایا ہم ساتھ ہوں گے. اس کے باوجود فرمایا اس امت کا, میری امت کا جو سب سے بڑا فتنہ ہے, سب سے مضر فتنہ ہے, وہ عورت ہے. اللہ اکبر. یعنی عورت ہی ہے آج کے دور میں جو اپنے شوہر کو, اپنے باپ کو, اپنے بھائی کو, اپنے خامند کو ظلم پر, ڈاکے پر, دھوکہ دہی پر, 2 نمبر معاملات پر مجبور کرتی ہے. اللہ اکبر. تو یہ عورت ہے جو میرے کریم آقا نے فرمایا ہوا ہے. اللہ اکبر. علامہ صاحب, ظاہری فتنہ اور خاموش فتنے میں کیا فرق ہے؟ بہت اچھا آپ کا یہ کویسچن ہے. ایک تو عمومی طور پر فتنہ و آزمائش سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ فتنہ ہے, یہ آزمائش ہے, ہم نے اس سے بچنا ہے. اور ایک ہے جو خاموشی سے آپ کے اندر گھس جاتا ہے, آپ کو معلوم نہیں ہوتا کہ یہ فتنہ ہے. صحاحہ کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, ایک بندے نے جماعت کروائی, امامت کروائی. جی. جب وہ نماز پڑھانے سے فارغ ہوا تو آپ نے دیکھا کہ اس نے قبلہ کی طرف منہ کر کے تھوک دیا. قبلہ کی طرف منہ کر کے تھوک دیا. وہ بندہ جس نے امت کی رہنمائی کرنی ہے, جو لیڈر کی حیثیت سے کسی خاص عہدے پر براجمان ہے, جب اس کی اصلاح نہیں ہوگی, جب اس کے معاملات سیدھے اور درست نہیں ہوں گے, تو پھر اس کے سارے مقتدی, اس کے سارے پیروکار, وہ تو گمراہ در گمراہ ہوتے چلے جائیں گے. پھر آپ نے فرمایا کہ اس بندے کو منع کر دو, آئندہ سے یہ جماعت نہ کروائے. اللہ اکبر. جب دوسری نماز کا وقت آیا, وہ جماعت کروانے کے لیے آگے ہوئے, تو دیگر صحابہ نے کہا اللہ کے نبی نے آپ کو منع کر دیا ہے, آپ نے جماعت نہیں کروانی. وہ اللہ کے نبی کے پاس حاضر ہو گیا, یا رسول اللہ میں نے ایسا کیا کام کر دیا ہے کہ آپ نے مجھے مصلی امامت پر جماعت کروانے سے منع کر دیا ہے؟ فرمایا اوذیت اللہ و رسولہ, تم نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی ہے. تم نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف پہنچائی ہے. تم نے قبلہ کی طرف منہ کر کے تھوکا ہے, تم نے قبلہ کی طرف منہ کر کے تھوکا ہے, اس سے اللہ اور اللہ کے رسول کو تکلیف ہوئی ہے. قبلہ کی حرمت. اور آپ نے پوچھا ہے کہ خاموش فتنہ کیا ہے؟ 2 دوست جہاں پر آج اکٹھے ہو جائیں, 2 سہیلیاں اکٹھی ہو جائیں, رشتہ دار اکٹھے ہو جائیں, آج ہمارا معمول بن چکا ہے کہ ہم نے کسی نہ کسی کو مذاق کا نشانہ بنانا ہے, ٹیز کرنا ہے, طنز کرنا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حرمت المؤمن افضل من الکعبہ, او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا ایک مومن کی عزت اور حرمت کعبہ سے بھی بڑھ کر ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم ایسے ہی کسی کو اپنی مذاق کے اندر ایسی بدمزگیوں کا, ایسی بےہودہ گفتگو کا نشانہ بناتے ہیں جس سے اس بندہ مومن کی عزت پامال ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی نے اس سے منع کیا ہوا ہے. یہ خاموش فتنے ہیں جس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے. علامہ صاحب آپ نے ایک بات کی ہے کہ ایک صحابی نے نماز پڑھائی اور قبلے کی طرف تھوکا, اس نے منع کیا گیا. کیا جب وہ نماز پڑھا رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے پیچھے اس کے؟ ہاں, اچھی بات ہے, حاضر دماغ ہے, حاضر ذہن ہے کہ ایک طرف لوگ نماز پڑھا رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, حالانکہ آپ کی موجودگی میں کوئی بندہ جماعت کروائے تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو گزارش یہ ہے کہ جب کوئی قافلہ آپ کے پاس دور دراز سے قافلے آتے رہتے تھے, تو جب کوئی قافلہ دور دراز سے آیا ہوگا, اس نے نماز نہیں پڑھی ہوگی, تو آپ نے کہا کہ پہلے اپنی نماز مکمل کر لو. ماشاء اللہ.